گیا کعبہ زمانے بھر کا قبلہ دیکھ لے بن گیا کعبہ زمانے بھر کا قبلہ دیکھ لے بن گیا کعبہ زمانے بھر کا قبلہ دیکھ لے اہل علم سے خصوصی توجہ کا طالب کہ بن گیا کعبہ زمانے بھر کا قبلہ دیکھ لے بن گیا کعبہ زمانے بھر کا قبلہ دیکھ لے چشم رحمت سے جدھر جدھر جانے مسیحا دیکھ لے اس پہ واجب ہے شفاعت سرور کونین کی اس پہ واجب ہے شفاعت سرور کونین کی سب کے لیے نہیں ہے اس پہ واجب ہے شفاعت سرور کونین کی حالت امام جو حالت امام جو آقا کا روزہ دیکھ حالت امام جو آقا کا روزہ دیکھ لے چادر آقا کی وسعت کو سمجھنا ہے تجھے چادر آقا کی وسعت کو سمجھنا ہے تجھے چادر آقا کی وسعت کو سمجھنا ہے تجھے پہلے چادر آقا کی وسعت کو سمجھنا ہے تجھے چادر آقا کی وسعت کو سمجھنا ہے تجھے پہلے خواجہ کا کٹورا دیکھ لے فرمائے کرام تشریف رکھتے ہیں آدھا حضرت کی کتاب ہے بتاؤں گا نہیں شعر پڑھوں گا آپ کو سمجھ جائیں گے سبحان اللہ کیا عطا ہے مصطفیٰ ہے نجدیہ سمجھا نہیں عطا ہے مصطفیٰ ہے نجدیہ سمجھا نہیں نجدیہ سمجھا نہیں چل پتاوا چل پتاوا چل پتاوا
زندہ باد رضویہ مد رضا کا دیکھ لے جہاں رہتا ہوں کرتا ہوں یہاں بھی کروں اور جہاں جاؤں گا وہاں کروں کسی مائی کے لال میں ہمت نہیں تو روک سکے سبحان اللہ میں اپنی عقیدت کا بے شک بات نہیں ہے میں اپنی عقیدت کا ارے چاند ہے چاند ہے تجھ کو بہت ہی ناز اپنے حسن پر چاند ہے تجھ کو بہت ہی ناز اپنے حسن پر چاند سے کہہ رہا ہوں چاند ہے تجھ کو بہت ہی ناز اپنے حسن پر چاند ہے تجھ کو بہت ہی ناز اپنے حسن پر آہ تمی پر آہ تمی پر آہ تمی پر چہرے تاجو چڑیا نعرے تکبیر سبحان اللہ دیکھنے کی ہے تمنا ایسا جس کو جنت دیکھنے کی ہے تمنا ایسا جس کو جنت دیکھنے کی ہے تمنا ایسا جس کو جنت دیکھنے کی ہے تمنا اے اسد ہے تمنا اے اسد اسے کہہ دو میں تعمیر کرتے ہوئے بس چند سے